बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम व्यूवर्स को खुशामदीद मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू आइडियाज़ में। प्यारे दोस्तों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको अपने चैनल उर्दू आइडियाज़ की वीडियोस कैसी लगती हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जो कि अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं, अल्लाह ताला ने उन पर बहुत ही प्यारी सी किताब कुरान मजीद नाजिल फरमाई। हमें चाहिए कि हम दिन में 2 बार इस पाक कुरान मजीद की तिलावत करें। अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को कुरान मजीद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। चलिए आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, तुम किसी के साथ भलाई करो, तुम्हें उसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो तुम्हारी नेकी कबूल हो गई। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, उस अल्लाह से डरते रहो जिसकी सिफात ये है कि अगर तुम बात करते हो तो वो सुनता है, अगर दिल में रखते हो तो वो सब कुछ जानता है। हज़रत अली ने फरमाया, अपनी सोचों को पानी की कतरे से ज़्यादा शफ़ात रखो, क्योंकि जिस तरह कतरों से दरिया बनता है इसी तरह सोचों से ईमान बनता है। प्यारे दोस्तों, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करिएगा। हज़रत अली ने फरमाया, सिर्फ़ एक ऐसी मोहब्बत है जिसमें ताना नहीं, इल्ज़ाम नहीं, रुसवाई नहीं, शर्मिंदगी नहीं, बेसुकूनी नहीं, वो है अल्लाह ताला की मोहब्बत। प्यारे दोस्तों, हम सब को अल्लाह सुब्हानहू व तआला दिन में 2 बार कुरान मजीद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। सूरत इनाम जिस मरीज़ पर भी पढ़ी गई उसे अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। सुबहान अल्लाह। अगर आप बीमार हैं तो आप सूरत इनाम का ये वजीफ़ा ज़रूर पढ़ें और मरीज़ को पानी पर दम करके ज़रूर पिलाएं। जो शख्स अपनी तकलीफ़ को 3 दिन तक लोगों के आगे पोशीदा रखे और अपनी तकलीफ़ की शिकायत सिर्फ़ अपने अल्लाह से करे तो अल्लाह पर उसका हक़ ये है कि उसे तंदुरुस्ती दे। अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को तंदुरुस्ती दे। आमीन। आपको जिस शख्स से मोहब्बत हो जाए उसकी आखिरत के बारे में सोचा करो कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। ये तुम्हारी मोहब्बत की सबसे बड़ी दलील होगी। अपने दोस्त को अपने जैसा नहीं बल्कि आखिरत जैसा बनाओ कि वो आखिरत में तुम्हारे साथ जन्नत में हो। खुदा के नज़दीक किसी इंसान की इज़्ज़त जितनी ज़्यादा होती जाती है उसका इम्तिहान भी उस कदर सख्त होता चला जाता है। सुबहान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अगर अल्लाह ने तुम्हारे दिल में कुछ डाला है और तुम्हें दुआ मांगने की तौफीक दी है तो यकीन रखो नसीब में भी वही डाल देगा इंशाअल्लाह। हज़रत अली ने फरमाया, जब अल्लाह किसी को पसंद करता है तो उसकी परेशानियां बढ़ा देता है ताकि उसे अपने करीब कर सके। प्यारे दोस्तों, अल्लाह अज़्ज़ा व जल हम तमाम मुसलमानों को ख़त्म नबूवत के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। दुनिया को सच्चा होने की दलील मत दो दुनिया को सच्चा होने की दलील। बस यही सोच रखो कि अल्लाह सब जानता है। अगर आप सच्चे हो तो दुनिया को बार बार मत बताओ कि आप सच्चे हो। आपका खुदा तो हर इंसान को देख रहा है। हज़रत अली ने फरमाया, किसी बेकसूर पर बहाना लगाना ये आसमानों से भी ज़्यादा भारी गुनाह है। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि अल्लाह ताला समंदर की झाग के बराबर भी अगर किसी इंसान के गुनाह हो तो वो सच्चे दिल से माफ़ी मांगे तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसे कबूल कर देते हैं। लेकिन जो लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आते और बार बार झूठी कस्में खाते हैं, खुदा उनको माफ़ भी नहीं करता। नमाज पढ़ा करो, कोई मिले ना मिले अल्लाह मिल जाता है। जब अल्लाह मिल जाता है तो सब कुछ मिल जाता है। बेशक शक को अपने ऊपर गालिब मत आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिल सकेगा।
پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ سب لوگ جانتے ہوں گے۔ اگر آپ لوگ نہیں جانتے تو مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ میں اس پر ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گی، پھر آپ سب لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کروں گی۔ اگر کسی کو تکلیف میں دیکھ کر تکلیف ہونے لگے تو سمجھ لینا تم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے بہترین انسان ہو۔ بے فکر ہو جاؤ، اللہ مخلص لوگوں کے ساتھ ہے، کبھی بھی ناانصافی نہیں کرتا۔ اور جو لوگ گمراہ ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے کانوں میں اور آنکھوں پر مہر لگا دی ہے۔ بے شک جو لوگ برداشت کرتے ہیں ان کے ساتھ اٹھا بیٹھا کرو، اسی طرح تمہاری قوت برداشت بڑھے گی۔ پیارے دوستو، ان لوگوں کے ساتھ مت بیٹھیں جو کہ آپ کا اسٹیٹس دیکھتے ہوں، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جن کے ساتھ آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے۔ اکڑنا یا پھر اکڑ کر چلنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کبھی تم دوسروں کے لیے دل سے دعا مانگ کر تو دیکھو، تمہیں اپنے لیے دعا مانگنے کی کبھی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تم اپنے لیے دعا کبھی نہ بھی مانگو تو قبول ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خاموش یا خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آوازیں بلند ہوں، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریے گا اور کائنڈلی میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ اپنے اندر پرندے کی طرح عاجزی پیدا کرو جو آسمانوں کی بلندیوں کو چھو کر بھی اپنی گردن جھکا کر رکھتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے اقوال آپ کو کیسے لگے مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر لے کر آؤں یہ بھی ضرور بتائیے گا۔ زندگی استاد سے زیادہ سخت ہوتی ہے، استاد سبق دے کر امتحان لیتا ہے اور زندگی امتحان لے کر سبق دیتی ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری بات ہے۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین۔ کامنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ 3 چیزیں انسان کو اللہ سے دور کرتی ہیں: اپنے علم کو زیادہ سمجھنا، اپنے گناہوں کو بھول جانا اور اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا۔ حضرت علی نے فرمایا، صبح کا آغاز صدقے سے کیا کرو، کیونکہ مصیبت صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ اللہ تعالیٰ صدقے کی وجہ سے 70 بیماریوں کو دور فرما دیتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3 باتیں پسند نہیں کرتا: بلا وجہ کی گپ شپ، فضول خرچی اور لوگوں سے مانگنا۔ اللہ تعالیٰ سے مانگو، ہر چھوٹی چیز مانگو، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے۔ بے شک ایک بار لوگوں کے آگے مانگنے سے بہتر اللہ سے مانگ کر دیکھو۔ پیارے دوستو، گھر کی چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی چیز اپنے خدا سے مانگ کر دیکھو، بے شک وہ نوازنے والا ہے، معجزے کرنے والا ہے۔ تہجد گزار بن جاؤ، صبر کرو، عاجزی اختیار کر لو، اللہ کے آگے جھکو۔ پیارے دوستو، حضرت علی نے فرمایا، جو نماز عشاء کے بعد سورۃ ملک پڑھتا ہے، اللہ اسے قبر کی سختی، موت کی تلخی اور جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، مجھے کامنٹ کر کے یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ درود شریف واحد ایسی عبادت ہے جو زبان سے نکلتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، ہم سب کو درود پاک دن میں 100 بار ضرور پڑھنا چاہیے ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر۔ انسان مایوس اور پریشان تب ہوتا ہے جب اللہ کو راضی کرنے کے بجائے لوگوں کو راضی کرنے میں لگ جاتا ہے۔ جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اسے ایسی چیز کی طلب میں لگا دیتا ہے جو اس کی قسمت میں ہی نہیں ہوتی۔ جس خواہش کو تم اللہ کی رضا کے لیے رد کر دیتے ہو، وہ ایسی خواہش پر راضی ہو کر تمہارے
مقدر میں لکھ دیتا ہے اور تمہارا مقدر اس چیز سے بنا دیتا ہے۔ پیارے دوستو، کسی کو چاہو تو دل سے چاہو، زبان سے نہیں۔ اگر کسی پر غصہ کرو تو صرف زبان سے کرو، دل سے نہیں۔ پیارے دوستو، آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ آئی ہوپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ ملوں گی اگلی ویڈیو میں ایک اور نیا کنٹینٹ، ایک اور نئی چیز لے کر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔